سرائے محمد نواز خان کل ایڈیشنل جنرل سیکرٹری پاکستان تحریک انصاف ضلع ننکانہ صاحب امید باغ چیئرمین ٹاؤن کمیٹی سید والا محلہ شیخہ میں کارنر میٹنگ کے دوران عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے شکریہ اہلیان ٹاؤن کمیٹی سید والا شکریہ اہلیان محلہ شیخہ غلام مصطفیٰ نمائندہ مشرق ٹی وی سید والا